अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं नया पाकिस्तान और मैं हूं शहजाद इकबाल। संगीन माशी बहरान में घिरी तहरीक इंसाफ की हुकूमत एक के बाद एक सियासी शोशा छोड़कर खुद को नए मसाइल में उलझा रही है। खजाना खाली है, महंगाई बढ़ रही है, टैक्स हदफ पूरा नहीं हो रहा, रुपए की कदर कम हो रही है, मगर वजीर आजम इमरान खान 18वीं तरमीम पर मोतरज हैं और बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का नाम तब्दील करने के गैर जरूरी बहस में उलझे हुए हैं। और अब इसी मामले पर हुकूमत और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आमने सामने आ रहे हैं। कल गोटकी में जीडीए के रहनुमाओं ने वजीर आजम इमरान खान से बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का नाम तब्दील करने का मुतालबा किया तो वजीर आजम ने जवाब दिया कि समझे नाम तब्दील हो गया। वजीर आजम इमरान खान ने कहा चेंज हो गया नाम। वजीर आजम इस अंदाज से अपने इत्तेहादियों को यकीन दहानी करा रहे हैं जैसे कि कहते ही नाम तब्दील हो जाएगा, जबकि इन्हें मालूम होना चाहिए कि बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम 2010 में एक्ट ऑफ पार्लियामेंट के तहत मंजूर हुआ था। अगर हुकूमत इसके नाम में तब्दीली चाहती है तो एक्ट ऑफ पार्लियामेंट के जरिए ही ऐसा मुमकिन होगा। दूसरी तरफ आज गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल ने भी दो टोक लफ्जों में कहा कि बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का नाम हर सूरत में तब्दील किया जाएगा। ये मुझे नहीं पता उन्होंने कब कहा है, लेकिन हम इंशाल्लाह इसका नाम तब्दील जरूर करेंगे। गवर्नर सिंध भी गैर जरूरी मामले में हाथ डालने पर बज़िद है कि हुकूमत इस प्रोग्राम का नाम तब्दील कर ही रहेगी, मगर अहम बात यह है कि हुकूमत में इस हवाले से राय मुख्तलिफ है। वजीर आजम और गवर्नर सिंध के बरक्स वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी इस इक़दाम के हक में नजर नहीं आते। जहां तक नाम की बात है, कुछ मेंबर्स की तजवीज़ थी उस नाम को तब्दील किया जाए, लेकिन आप जानते हैं वो एक कानूनी तरीकाकार होता है, लेजिस्लेटिव चीज़ है और उसको देखा जाएगा। अब राय है, लोगों की राय हो सकती है और सियासत में मुख्तलिफ आरा होती हैं। मैं ज़ाती तौर पर जब पार्टी की वो नशस्त आएगी जिसमें मशावरत होगी, मैं ज़ाती तौर पर नाम की तब्दीली के हक में नहीं हूँ। मैं समझता हूँ नाम नहीं काम देखा जाता है। वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के नाम की तब्दीली नहीं चाहते, जिसके तहत 57 लाख खवातीन की माली इमदाद की जाती है। अब भी ये प्रोग्राम 125 अरब रुपए के बजट से चल रहा है, मगर हुकूमत को इसके नाम से मसला है। याद रहे कि नून लीग 5 साल हुकूमत में रही। इस दौरान पीपल्स पार्टी से इसके ताल्लुकात में ऊंच नीच आती रही, लेकिन नून लीग ने इस प्रोग्राम के नाम को तब्दील नहीं किया। नाम बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम ही रहा पूरे 5 साल। हुकूमत के इस नए सियासी शोषण पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सीख पाए। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलाल भुट्टो ने इसे साजिश करार देते हुए कहा है कि हुकूमत बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम और 18वीं तरमीम का मुकम्मल खात्मा चाहती है। जहाँ तक बेनजीर इनकम सपोर्ट की सवाल है, मैं समझता हूँ कि ये तो बिल्कुल उनका एक साजिश है कि उन्होंने बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम को ख़त्म करना है, लेकिन ये एक लॉन्ग टर्म साजिश है बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम को ख़त्म करना। ये लोग अवाम दुश्मन, गरीब दुश्मन लोग हैं, उनकी ज़हनियत ऐसा है, पहले वो नाम चेंज करेंगे, फिर वो पैसा कम करेंगे, फिर वो बिल्कुल बंद करेंगे। जहाँ तक 18वीं तरमीम की बात है, ये तो मैं जैसे मैं BISP का भी जिक्र करता था इलेक्शन कैंपेन में, इलेक्शन कैंपेन से पहले, कि ये चाहते हैं, ये इनका डॉक्ट्रिन यही है कि वो 18th अमेंडमेंट को ख़त्म करके 1 यूनिट कायम करना चाहते हैं। बिलावल हुकूमत की नीयत पर शक कर रहे हैं, मगर हुकूमत की नजरें सिर्फ बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम पर नहीं 18वीं तरमीम पर भी टिकी हैं, जिसने वजीर आजम के मुताबिक वफाक को दिवालिया कर दिया। 18वीं तरमीम के तहत सूबों को फंड्स की मुंतकली अब वजीर आजम को खटक रही है, जबकि ये इमरान खान ही थे जो एक अरसे तक 18वीं तरमीम को खैबर पख्तूनख्वा की तरक्की का राज करार देते थे। जिस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा में थी, वफाक में नहीं थी, उस वक्त वजीर आजम इमरान खान 18वीं तरमीम से खुश थे, मगर अब वो इस तरमीम को कौमी खजाने पर बोझ समझते हैं। इनकी राय में ये तब्दीली क्यों आई है? हुकूमत बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का नाम क्यों बदलना चाहती है? इन तमाम मामलों पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा सिंध के गवर्नर इमरान इस्माइल। इमरान इस्माइल साहब, बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। हुकूमत के सामने बहुत सारे चैलेंजेस हैं। माशी बहरान है, इसको दुरुस्त करना है, मनी लॉन्ड्रिंग को रोकने के लिए फैटेफ को मुतमईन करना है, आप कहते हैं कि करप्शन का खात्मा करना है, एहतसाब करेंगे, तो ये बहुत बड़े बड़े चैलेंजेस आपके सामने हैं। लेकिन इस वक्त आप एक गैर जरूरी बहस में लग गए हैं कि बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का नाम क्या होगा, इसके नाम को तब्दील किया जाएगा। क्या वजह है इसकी इमरान इस्माइल साहब? बात यह है कि हुकूमत को जो वसाइल वर्सेज में मिले हैं मसाइल, वो ज़ाहिर है सब किसी से पोशीदा तो नहीं आया है। सबको पता है कि माशी हालात या माशी वसाइल क्या हैं इस वक्त पाकिस्तान के।
اس کو بتدریج ٹھیک کرنے کی کوشش جاری ہے اور دن رات اسی میں وزیر اعظم اور ان کی پوری ٹیم اس کے اوپر کام کر رہی ہے. دوسری چیز یہ آپ جو کہہ رہے ہیں کہ جو ایسے مسائل جن کے اوپر غیر ضروری جن کو آپ کہہ رہے ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک انتہائی ضروری چیز ہے. اس میں ہے یہ کہ پورے سندھ کو تاثر یہ دیا ہوا ہے کہ یہ بے نظیر انکم سپورٹ کارڈ جو ہے یہ شاید بے نظیر کی وراثت سے یا کہیں سے اس طرح سے آ رہا ہے. لوگوں کو یہ علم نہیں ہے کہ یہ پاکستان کا پیسہ ہے اور حکومت پاکستان اپنے قومی خزانے سے اپنے لوگوں کی فلاح و بہبود پر خرچ کرتی ہے. ہمیں پروگرام پہ کوئی اعتراض نہیں ہے. بہت سارے الائز ہمارے یا بہت سارے لوگ ایسے سندھ میں یہ سمجھتے ہیں کہ اس سے پولیٹیکل فائدہ پیپلز پارٹی اٹھاتی ہے یا کوئی ایک مخصوص جماعت اٹھاتی ہے, جس کو نہیں اٹھانا چاہیے, کیونکہ یہ فلاحی جو کام ہے یہ کسی سیاسی مقاصد کے حصول کے لیے نہیں ہونے چاہیے. ہم نے آپ کو لگتا ہے ساری چیزوں کو سندھ میں تاثر یہ کہ یہ پیسہ جو ہے پیپلز پارٹی دے رہی ہے اور یہ حکومت پاکستان کی طرف سے نہیں مل رہا ان کو, یہ تاثر ہے آپ سمجھتے ہیں؟ یہ میں نہیں سمجھتا. یہ وہاں پہ سندھ میں واقعی یہ تاثر ہے. جو نچلے طبقے کے لوگ ہیں جو یہ اس پروگرام سے فائدہ اٹھاتے ہیں وہ یہی سمجھتے ہیں اور یہی ان کو سمجھایا جاتا ہے. میں اس سے تھوڑا سا ہٹ کے آپ کو یہ بتا دوں کہ حکومت پاکستان نے جو پلان بنایا ہے بسپ اس کا ایک بہت بڑا حصہ ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ یہ پاکستان کی عوام کی فلاح و بہبود کے لیے ایک بڑا زبردست کام ہے. یہ اس میں کوئی نہیں کہ یہ اس کو کوئی بند کرنے کا یا خدا نہ خواستہ ختم کرنے کا کوئی ارادہ حکومت کا نہیں ہے. ہم تو اس کو بڑھانا چاہتے ہیں. اس میں صرف ابھی تک کیا ہو رہا ہے کہ لوگوں کو صرف 5,000 6,000 3,000 جس طرح کے گھرانوں کی انفارمیشن آتی ہے اس کے حساب سے ان کو پیسے ملتے ہیں. ہم نے اس میں کیا یہ ہے کہ بسپ, بیت المال, وزیر اعظم کا جو ہاؤسنگ اسکیم ہے وہ, اور پاورٹی ایلیویشن کے جتنے پروگرامز ہیں وہ سب ایک پروگرام میں ڈالے ہیں جس کا نام ہم نے ابھی احساس رکھا ہے. احساس وہ پروگرام جو ہے وہ اس پروگرام کے انڈر میں یہ سارے آ جائیں گے اور وہ پروگرام ایک بڑا پروگرام ہو جائے گا. یعنی اس میں جو لوگ ڈیزرونگ ہوں گے, جن کو گھر چاہیے تو ان کو گھر بھی ملے گا. اس میں تو کوئی کسی کو اعتراض نہیں ہونا چاہیے کہ ایک بڑا پروگرام ہے احساس, اس کے نیچے بیت المال بھی آ گیا, BISP بھی آ گیا, لیکن آپ کہہ رہے ہیں کہ BISP کا نام چینج ہونا زیادہ ضروری ہے. یہ میرے لیے تھوڑا سا فکر کی بات ہے, کیونکہ نام کچھ بھی ہو, لوگ کیا سمجھے, اس سے فرق نہیں ہونا چاہیے. اور اگر آپ کہتے ہیں کہ اس سے سیاسی فائدہ پہنچتا ہے پیپلز پارٹی کو, تو ابھی انصاف ہیلتھ کارڈ جو آپ لوگوں نے شروع کیا, وہ کارڈ پہ تو باقاعدہ پاکستان تحریک انصاف کا جھنڈا پرنٹ ہوا ہے, نہ وزیر اعظم کی تصویر ہے, نہ کسی چیف منسٹر کی تصویر ہے, پارٹی فلیگ ہے اس پہ. تو آپ لوگ تو ڈائریکٹلی یہ کر رہے ہیں کہ ایسا کام کر رہے ہیں کہ جس سے پارٹی کو فائدہ ہو, پارٹی کے ووٹ بینک کو فائدہ ہو. بس کے اوپر تو باقاعدہ تصویر بنی ہوئی ہے بے نظیر صاحبہ کی. مجھے بے نظیر صاحبہ سے ان کی ذات سے کوئی اعتراض نہیں. مجھے اگر یہ آپ کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ کو اس میں پاکستان تحریک انصاف کا جھنڈا ریفلیکٹ ہوتا ہے نظر آ رہا ہے تو اس کو بھی چینج ہونا چاہیے. میرا تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ کوئی بھی چیز اگر آپ سمجھتے ہیں کہ اس طرح کی جو پیسہ ٹیکس پیئر کا ہو, حکومت اپنے خزانے سے دے رہی ہو, تو اس پر سیاست نہیں ہونی چاہیے, تو پھر آپ کو بھی چینج کرنا چاہیے. یہ جی بالکل ہونا چاہیے. میں تو آپ سے یہ عرض کر رہا ہوں نا کہ ہر وہ چیز جو حکومتی خزانے سے جا رہی ہو اس کے اوپر نہ وزیر اعظم کی تصویر ہونی چاہیے, نہ اس پہ آپ کے پارٹی لیڈر کی تصویر ہونی چاہیے, نہ آپ کے پارٹی کا جھنڈا ہونا چاہیے. لیکن مسئلہ یہاں پہ قانونی ہے. ایکٹ آف پارلیمنٹ کے تحت یہ BISP نام رکھا گیا ہے. تحریک انصاف چاہے بھی تو اس کا نام نہیں تبدیل کر سکتی بغیر قانون کو تبدیل کیے ہوئے, جس کے لیے آپ کو سمپل میجورٹی دونوں ایوانوں میں چاہیے ہوگی, نیشنل اسمبلی میں بھی اور سینٹ میں بھی. کیسے کریں گے؟ یہ انٹینشنز ہیں ہماری, یہ ہونا چاہیے. یہ میری بالکل میں آپ سے کھل کے یہ بات کہہ رہا ہوں کہ یہ ہونا چاہیے چینج, اور جب بھی ہمیں اتنی طاقت اور ملی گنجائش تو اس کو ضرور چینج کریں گے. ٹھیک ہے, جب قانون تبدیل کرنے کی پوزیشن میں آپ ہوں گے تو اس وقت قانون کے تحت یہ نام چینج کیا جائے گا. فوری طور پہ شاید یہ آپ کے لیے ممکن نہ ہو. ایسا ہی ہے. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو سمجھتے ہیں کہ یہ صرف نام کی تبدیلی نہیں ہے, وہ اس کو تحریک انصاف حکومت کی سازش قرار دے رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں پہلے نام ختم ہوگا, بعد میں رقم کم کی جائے گی اور پھر اس اسکیم کا خاتمہ کر دیا جائے گا. وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ اس لیے کیا جا رہا ہے کیونکہ آپ کی دوست غریب دشمن دوست, آپ کی حکومت غریب دشمن حکومت ہے. میں شہزاد کہنا تو بہت کچھ چاہتا ہوں, لیکن میں اس میں صرف یہ بات آپ سے ضرور کہہ سکتا ہوں کہ یہ مس گائیڈ کر رہے ہیں قوم کو. میں یہ یقین دلاتا ہوں پاکستان کی عوام کو اور خاص طور سے سندھ کی عوام کو کہ اس میں اس بسپ کے اندر جو پروگرام ہے اس میں صرف اضافہ ہی ہوگا, کمی نہیں آئے گی. میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ ہم اس کے اندر مکانات بھی ڈال رہے ہیں, ہم اس کے اندر ایجوکیشن ڈال رہے ہیں, ہم اس کے اندر صحت انصاف کارڈ اس کے اندر ڈال رہے ہیں. ساری چیزیں اٹیچ کریں, کمپیکٹ کر کے آپ کو اس سے بڑا پیکیج دیں گے.
Watch your favorite Jio TV shows and programs anywhere, anytime. Only on Sling TV. Enjoy the freedom of no long-term contract and free 8-day replay, making your favorite shows available for 8 days after they air. For more details, visit sling.com.